کہ اللہ کو مان لو، بلکہ جب اس کو الہ اور مالک مانا ہے تو اپنا سب کچھ اس کے سپرد کر دو، تمہاری مرضی تمہاری رائے سب کچھ اس کے مطابق ہو۔ شرک صرف یہی نہیں ہے کہ کسی بت کے آگے سر جھکا دیا جائے، شرک اس وقت بھی حاضر ہو جاتا ہے کہ جب کسی دوسرے کے حکم کو ہم مانتے ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر یہ فرمایا کہ مجھے تمہارے بارے میں یہ ڈر نہیں ہے کہ تم اس طرح شرک کرنے لگ جاؤ جس طرح پچھلی قومیں کرتی تھیں، لیکن مجھے یہ ڈر ہے کہ تم اپنے ارباب اور بنا لو گے، تم اپنے علماء اور بڑے بڑے لوگوں کو ان کے کہنے پر حلال اور حرام کے فیصلے کرو گے، یہ بھی شرک کی ایک قسم ہے۔ جماعت اسلامی نے جس بات کو سب سے پہلے اجاگر کیا کہ لوگوں جب اللہ کا حکم ہے تو پھر اسی کا حکم ہے، اس کے آگے کسی اور کا حکم نہیں چل سکتا۔ اسی طرح رسول کے اوپر صرف نعرے لگا۔ ارے بھائیوں اور بہنوں، اس لیے حالات کا تقاضا ہے کہ پاکستان بچانا ہے، پاکستان کو سپر پاکستان بنانا ہے، یہاں قانون اور انصاف کی حکمرانی قائم کرنی ہے، یہاں وسائل کا منصفانہ تقسیم کرنا ہے، یہاں دیہاتوں کو بھی ترقی دینا ہے، یہاں ہر بچے کو پڑھانا ہے، یہاں ہر کسان کو ان کے محنت کا پل ملے ایسا ماحول لانا ہے۔ ایک ہی راستہ ہے کہ اس ملک میں اب اسلامی تحریک کو موقع دے۔ آپ لوگوں نے پیپلز پارٹی کو آزمایا، اچھا کیا، مسلم لیگ کو آزمایا، اچھا کیا، پی ٹی آئی کو آزمایا، اچھا کیا، لیکن خدا کے لیے آج آپ صوبہ سندھ جا کر جہاں 15 سال پیپل پارٹی نے حکومت کی، پھر آپ پنجاب آ کر جہاں مسلسل مسلم لیگ کی حکومت ہے، پھر آپ خیبر پختونخوا جا کر جہاں 11-12 سالوں سے پی ٹی آئی کی محبت حکومت ہے، اور وہاں معلوم کرے کہ کیا ان تینوں صوبوں میں، بلوچستان کی تو بات میں نہیں کرتا ہوں، کہ کیا ان تینوں صوبوں میں کرپشن میں کوئی فرق ہے، عدالتوں میں کوئی فرق ہے، بد انتظامی میں سارے ایک جیسا ایک نظام ہے، نام مختلف ہے۔ تو حالات کا یہ تقاضا ہے کہ چاروں طرف ایک تبدیلی میں دیکھ رہا ہوں۔ اب دیکھیے مصر اسلام کی طرف، تیونس اسلام کی طرف، افغانستان اسلام کی طرف، ساری دنیا میں اسلام کا ایک نور ہے جو پھیل رہا ہے۔ آپ ذرا اعداد و شمار دیکھیے کہ گزشتہ ایک سال میں دنیا میں سب سے زیادہ پڑھنے والی کتاب کون سی ہے؟ قرآن۔ پاکستان اللہ کے نام پر بنا ہے، یہ کلمے کا نام ہے، آؤ اس کلمے کے احترام میں پاکستان کو ایک اسلامی پاکستان بنانے میں مل کر چلتے ہیں، مل کر ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرتے ہیں۔ ہم آئیں گے انشاءاللہ، پھر بھی آئیں گے، لیکن آج میں چاہتا تھا کہ اتمام حجت کر لوں کہ اگر میں ذات کے لیے آپ کا سپورٹ چاہتا ہوں، آپ نہ کریں، اویس قاسم کے لیے، سلیم کے لیے، طارق سلیم کے لیے نہیں، لیکن اگر آج میں اس مجمع میں آپ سے تعاون چاہتا ہوں، درخواست کرتا ہوں کہ اللہ کے دین کے لیے اللہ کے دین کا ساتھ دے دو، تو کیا اس کے لیے تیار نہیں ہے؟ تیار ہے، کڑے ہو کر وعدہ کر لے، کڑے ہو کر وعدہ کر لے کہ ہم پاکستان کو اسلامی پاکستان بنائیں گے، پاکستان کو نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت والا پاکستان بنائیں گے، اس ملک سے ظلم کا خاتمہ کریں گے، اس ملک سے کفر کا خاتمہ کریں گے، اس ملک میں سود کا نظام ختم کریں گے، اس ملک میں مخلوط نظام۔ سرگودھا جماعت کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے سب لوگوں کو یہاں بلایا۔ انشاءاللہ تعالی میں یقین دلاتا ہوں کہ اس ملک میں حقیقی جمہوریت قائم ہوگی اس وقت جب حقیقی جمہوری جماعت جماعت اسلامی کا ساتھ دوگ دے۔ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ دنیا میں پاکستان ختم ہونے کے لیے نہیں بنا، یہ سپر اور عظیم پاکستان بنے گا، لیکن شرط یہی ہے کہ اس نظام کے ساتھ وفاداری کرو جس نظام کا نام لے کر اللہ تعالیٰ نے یہ پاکستان آپ کو دیا تھا۔ ہم یہی چاہتے ہیں۔ میں 2 بار سینئر منسٹر رہا ہوں، لیکن وزارت سے فارغ ہونے کے بعد مجھے بلٹ پروف گاڑی کی ضرورت نہیں ہوتی، میں مساجد میں جا کر اپنے آپ کو احتساب کے لیے پیش کرتا ہوں۔
کیا یہ لوگ بھی ایسے کر سکتے ہیں؟ تو کیا آپ کو ایک ایسے نظام کی ضرورت نہیں ہے؟ میں یقین دلاتا ہوں کہ آج بھی اگر آپ کی حکومت اللہ پر اعتماد کر کے سودی نظام کے خاتمے کا اعلان کرے، اللہ تعالیٰ آسمان کی رحمتیں اور زمین کے برکتیں تمہارے اوپر نچاور فرمائے گا، لیکن توکل تو کرنا پڑے گا نبی۔ آج بھی اگر آپ کے قاضی فائز عیسیٰ کے میز پر انگریز کی کتاب کی بجائے قرآن حکیم نظر آئے اور قرآن کے مطابق فیصلے ہونے لگے، پاکستان ناقابل تسخیر بن سکتا ہے۔ اللہ جب کسی کا ساتھ دے اس کو کون شکست دے سکتا ہے؟ اس لیے میرے ماؤں بہن اور بیٹیوں، آپ سے بھی اپیل کرتا ہوں، نوجوانوں سے اپیل کرتا ہوں کہ پاکستان کو یا آگے بڑھنا ہے اور یا تباہ اور برباد ہونا ہے۔ آگے بڑھنا ہے تو آؤ مل کر رنگ اور نسل اور ذاتی مفادات سے بالا تر ہو کر اس ملک کو اسلامی پاکستان بنائیں تو یہ خوشحال پاکستان بنے گا۔ اب دیکھیے کتنا اللہ مہربان ہے تمہارے اوپر کہ جس فرد نے پاکستان کے خلاف تحریک چلائی 1975 میں اس شیخ مجیب کی موت عبرتناک موت بن گئی تھی، ان کے خاندان کے سارے لوگ انہی بنگالیوں نے اپنے گھر میں قتل کیے، سیڑھیوں پر شیخ مجیب کو 17 گولیاں ماری تھی، وہ بنگلہ بندو تھا۔ آج ان کی بیٹی کو اسی بنگلہ دیش میں رات پناہ لینے کے لیے کوئی جگہ نہیں ملتی ہے، اس لیے کہ انہوں نے پاکستان کے ساتھ غداری کی۔ میں کہنا چاہتا ہوں لوگوں، ایران میں ایک رضا شاہ تھے، 2000 سال